صلي على محمد وآل محمد. سو يا ضمير انسان ایک بار پھر جگانے ابلیسیت کی زد سے اسلام کو بچانے بچھڑے ہوئے بشر کو رحمان سے ملانے حالا وہ شاباں کی تیسری کو چمکا مغے امامت والا ہے مفتخر شہادت مسرور غیب ولایت ہے مطمئن شفاعت امت کو بخشوانے وہ حیدر کے فاطمہ کے صدقے یہاں بٹیں گے جن و ملک بھی ہوں گے جبری سر جھکا والا وہ آ گئے حسین والا رضواں بنے گدر فطر اس کو پر ملیں گے اس در کی جب حسائی جبریل بھی کریں گے خدمت کے سو بہانے آلہ
کیا کہنے. آگئے حسین اس طفل کے تصدق ایک روز وہ بھی ہوگا ڈنکا بجے گا ہر سو اللہ مصطفیٰ کا گونجیں گے شش جہت میں توحید کے ترانے آگئے حسین. اور سب مختار دنیا بھی کے دم سے عقبا دم سے وابستہ ہر خوشی اور ہر غم ہے کہ غم سے کیا غم ہے سبت جا پر جب آپ کے سرحانے وہ آ گئے حسین. آپ نے جو وعدہ کیا تھا سرکار وہ